اس نے دوستو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا بتائی جس کو حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی دامت برکاتہ نے اپنی کتاب میں نقل فرمایا ہے. اور دعا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دعا بہت چھوٹی ہے, آسان ہے. اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرۃ, بس چھوٹی سی دعا ہے. اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرۃ. اللہ کے رسول نے فرمایا, جو شخص اس دعا کو دن میں دو مرتبہ پڑھے گا اللہ رب العزت اس کو چار انعامات عطا فرمائے. سب سے پہلا جو انعام ہے دوستو, اللہ تعالیٰ اس دعا کے پڑھنے والے کو مہلک بیماریوں سے بچا دے. دوسرا انعام, اللہ رب العزت اس بندے کی تنہائی کے گناہوں سے حفاظت کرے. تیسرا انعام, اللہ تعالیٰ اس دعا کے پڑھنے والے کو ظالم کے ظلم سے بچا دے. چوتھا انعام, اللہ تعالیٰ حلال پاکیزہ برکت والی روزی عطا فرمائے. اس لیے دوستو اس دعا کا اہتمام کرے, فجر میں تین مرتبہ, شام کو تین مرتبہ پڑھے, تنہائی کے گناہوں سے بچے. انشاءاللہ اللہ رب العزت اس دعا کی برکت سے ظالم کے ظلم سے بھی بچا لیں گے, حلال اور پاکیزہ روزی بھی عطا فرمائیں گے, تنہائی کے گناہوں سے بھی بچا لیں گے, اور اللہ رب العزت مہلک بیماریوں سے بھی ہم تمام کو پوری طرح محفوظ.